ईरान ने जो प्रपोज किया है उसने सिर्फ 2 पॉइंट प्रपोजल दी है। ईरान एटम बम बनाएगा कि नहीं बनाएगा। ईरान ने कहा है कि एट द मोमेंट फॉरगेट अबाउट दैट थिंग। स्टेट ऑफ हॉर्मूज का प्रपोजल जो ईरान ने दिया है सबके लिए ओपन करता हूँ। अमेरिका भी जो है मुहासरा ख़त्म करे अपना हॉर्मूज का। अमेरिका अनाउंस करे कि परमानेंट सीज फायर होगा। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से ये स्टेटमेंट आ रहा था कि वो रिलक्टेंट हैं इन दो शराइत को मानने से। मॉस्को जो है वो तगड़ा होके खड़ा है बिहाइंड ईरान। 28 फरवरी से ये जंग शुरू हुई, तकरीबन 40 दिन रहने के बाद बंद हो गई एट द रिक्वेस्ट ऑफ पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्किरन ताहिर। ईरान ने इस टाइम जो प्रपोजल दी है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को, पाकिस्तान, ओमान और रशिया को कंसल्ट करने के बाद, मैं आपको बताता चलूँ जो प्रपोजल है दिस टाइम अराउंड वो कोई लंबे चौड़े उसमें पॉइंट नहीं है, सिर्फ 2 पॉइंट्स हैं और उन्हीं पे ऊपर अमेरिका चर्चा कर रहा है। और देखें इन 2 पॉइंट्स के ऊपर अगर एग्री करेगा तो फिर आगे बात चलेगी बड़े एग्रीमेंट की तरफ। ईरान ने जो प्रपोज किया है उसने सिर्फ 2 पॉइंट प्रपोजल दी है। उसने कहा कि इसके ऊपर आप बात कर लें, इस पे एग्री करें एंड देन लेट्स मूव फॉरवर्ड। हम आगे चल के बात करेंगे, मज़ीद अक्रॉस द टेबल बैठेंगे और बाकी जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उसको सॉर्ट आउट करेंगे। तो पहले बात कर लें कि ये 2 पॉइंट्स हैं कौन से। इसमें से सबसे इंटरेस्टिंगली जो न्यूक्लियर डस्ट है या यूरेनियम है, ईरान एटम बम बनाएगा कि नहीं बनाएगा, इसके हवाले से कोई बात नहीं है। ईरान ने कहा कि एट द मोमेंट फॉरगेट अबाउट दैट थिंग, इसको आप डेफर करें। नंबर 1 पॉइंट इस पे आए स्टेट ऑफ हॉर्मूज के ऊपर, अपना हॉर्मूज पे। स्टेट ऑफ हॉर्मूज का प्रपोजल जो ईरान ने दिया है, उसने कहा कि मैं तमाम दुनिया के जो ऑयल शिप्स हैं, बहरी जहाज़ हैं ऑयल के, उनको रास्ता देता हूँ, सबके लिए ओपन करता हूँ। और इस इन रिस्पॉन्स टू दैट अमेरिका भी जो है मुहासरा ख़त्म करे अपना हॉर्मूज का और ये इशू को सेटल करें वंस फॉर ऑल। ठीक है, इसके ऊपर बाद में मज़ीद भी बात हो सकती है, लेकिन इमीडिएटली हम भी इसका मुहासरा कह सकते हैं, आप ख़त्म कर रहे हैं, अमेरिका भी ख़त्म करे। नंबर 2, उसने कहा कि अमेरिका अनाउंस करे कि परमानेंट सीज़ फायर होगा, यानी कि नो मोर वॉर, दोबारा से जंग अमेरिका स्टार्ट नहीं करेगा इसराइल के कहने पे या किसी और चीज़ को वजह बना के दोबारा ईरान पर चढ़ाई नहीं करेगा। मेक इट क्लियर वंस फॉर ऑल कि ये सीज़ फायर 2 से 3 वीक में चली गई है, ये परमानेंट होगी, दोबारा जंग नहीं होगी, एंड दैट्स ऑल। ये 2 चीज़ें हैं जो ईरान ने प्रपोज की हैं। इसके ऊपर जो है आप समझ लें सिग्नेचर ऑफ मॉस्को है, ओमान है एंड इवन पाकिस्तान। पाकिस्तान तो बेसिकली मीडिएटर का रोल प्ले कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान ने ये प्रपोजल जो है 2 डिमांड्स या 2 कंडीशन प्रपोजल जो है वो अमेरिका को फॉरवर्ड किया है। अमेरिकन मीडिया को अगर आप वॉच करें तो उसमें डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से ये स्टेटमेंट आ रहा था कि वो रिलक्टेंट हैं इन 2 शराइत को मानने से एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। और मार्को रूबियो ने भी अपना स्टेटमेंट इशू किया है कि न्यूक्लियर डस्ट या यूरेनियम वो हमारा नंबर 1 पॉइंट है, उस पर पहले बात होगी, उससे आगे कोई और बात होगी। अगर तुम मार्को रूबियो की बात को मान लें तो इट मीन्स कि अभी फिर बड़ा डेडलॉक आ गया। 2 पॉइंट्स इसलिए थे कि ये एक तरह के स्टेट ऑफ हॉर्मूज को ओपन करना फॉर द वर्ल्ड, क्योंकि यूनाइटेड नेशन से लेके वेस्टर्न वर्ल्ड भी कह रहा है कि लेट द होल वर्ल्ड ब्रीथ, सांस लेने दो अमेरिका और ईरान, और स्टेट ऑफ हॉर्मूज को ओपन करें। अमेरिका नहीं मान रहा। नंबर 2, सीज़ फायर परमानेंट के लिए भी नहीं मान रहा। वो कहता है पहले न्यूक्लियर थिंग को, यानी कि ईरान एटमी हथियार बना सकता है या नहीं सकता, इस चीज़ को पहले डिस्कस करेंगे और इस चीज़ को इंश्योर करेंगे कि ईरान की ये कैपेबिलिटी टू मेक न्यूक्लियर वेपन्स, न्यूक्लियर बम, ये हम बिल्कुल ना होने दें। उस कैपेबिलिटी को ख़त्म करें या ईरान खुद से विड्रॉ कर ले, सरेंडर कर ले कि मैं बिल्कुल न्यूक्लियर वेपन्स को परसू नहीं करूँगा फॉर मैनी डेकेड्स टू कम, नॉट मैनी ईयर्स टू कम। अमेरिका तो कह रहा था 20 साल, तो दैट इज़ अ मिनिमम पीरियड। उसके बाद फिर दोबारा से निगोशिएशन हो सकती है। थिंग इज़ वेरी मच ऑब्वियस नाउ। पहले ये लग रहा था कि सबसे पहले अमेरिका ने 15 पॉइंट्स दिए,
ایران نے ان ریٹرن 5 پوائنٹس دیے. پھر اسلام آباد میں بات چیت ہوئی ان ایک 10 نکات پہ مشتمل فریم ورک کے اوپر 20-21 گھنٹے کی بات چیت ہوتی رہی. اس پہ بھی کوئی کنسنسس نہ ہوا, دونوں پارٹیز غیر متفق رہیں اس پہ. اور لیٹر آن سیکنڈ راؤنڈ سے پہلے جو فارن منسٹر ایران کے عباس عراقچی پاکستان آئے, پاکستان سے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر سے مشاورت کر کے ڈیٹیل میں وہ عمان چلے گئے, اور وہاں پہ جو ہے GCC کنٹریز جو 6 گلف ریجن کنٹریز ہیں اس کو ایک طرح کا عمان ریپرزینٹ کر رہا تھا, سعودی عربیہ, بحرین, کویت, قطر, UAE اینڈ عمان. تو ان کا کنسرن لیا, ان سے بات چیت کی, اور پھر وہ ماسکو پہنچے پیوٹن کے پاس. اور پیوٹن کے ساتھ کیا بات ہوئی وہ بھی ابھی آپ کو بتاتا ہوں, جو انفیکٹ کیا میسج ہے پیوٹن نے دیا. لیکن وہاں کے آنے کے بعد پاکستان میں آیا جہاں منیر سے ون ملاقات کی, اور فائنلی یہ ٹو کنڈیشن پرپوزل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیٹر باکس میں ڈال دیا, جس کو پڑھنے کے بعد امریکہ بھی اس چیز کو کمنٹ نہیں کر رہا. دس از دا کرنٹ سچویشن آف دا ہول کنفلکٹ. چیزیں کس طرف جا رہی ہیں اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تھوڑا میں آپ کو بتا دوں کہ جو ماسکو کا ٹور ہے اس میں کیا بات چیت ہوئی, وہ بھی جو رشین پریس لکھ رہا ہے, کچھ امریکن پریس لکھ رہا ہے, ویسٹرن پریس ہے, اس کو گو تھرو کرنے کے بعد آئی ایم جسٹ ٹیلنگ یو اباؤٹ دیٹ تھنگ کہ پیوٹن نے بڑا کلیئر میسج دیا ہے امریکہ کو کہ وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے, وہ ایران کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرے گا نو میٹر واٹ ہیپنس. عراقچی کو بھی اس نے کہا ہے کہ اپنے سپریم لیڈر خامنائی صاحب کو, جن کے بارے مشتبہ خامنائی, جن کے بارے میں یہ ہے کہ وہ زخمی ہیں, امریکہ تو کہتا ہے کوائٹ کریٹیکل, لیکن ایران کہتا ہے کہ بس زخمی ہیں. ان کو میسج بھجوایا ہے کہ نو میٹر واٹ ہیپنس آئی ایم اسٹینڈنگ بائی یو, بائی یور سائڈ. تو ایک طرح کا یہی لگ رہا ہے کہ, اور ساتھ میں اس نے جو ایرانین کریج ہے اس کو, اس کی بڑی تعریف کی ہے. اس سے یہی لگ رہا ہے کہ اگر دوبارہ سے جنگ کرنے کے موڈ میں ہے US ایٹ دا بیہسٹ آف اسرائیل, تو ماسکو جو ہے وہ تگڑا ہو کے کھڑا ہے بیہائنڈ ایران. تو یہ زبردست جنگ ہوگی بائی گوئنگ بائی دا ورڈز آف ماسکو. ماسکو مین پیوٹن. ویلڈیمیر پوٹن جو ہے اس ٹائم پہلے KGB کا سربراہ رہے ہیں صاحب, اور بہت تگڑا قسم کا وہ میسج دیا ہے. اور ساتھ میں ایک اور بات بھی کر دی ہے کہ پیس ایفرٹس میں بھی ہی از فلی سپورٹیو, بٹ لگتا نہیں ہے کہ پیس کی طرف ہم ہیڈ کر رہے ہیں ایٹ دا مومنٹ, کیونکہ ایران بھی اپنے طور کے اوپر جو ایشورنسز ماسکو سے لے کے آیا ہے, اس کے بعد ایران بھی لگتا ہے کافی تگڑا ہوا کھڑا ہے. اور لمبے چوڑے چکر میں نہیں پڑا, صرف 2 پوائنٹ پھینکے ہیں, 2 پتے پھینکے ہیں. دیکھیں ان پتوں کے اوپر, پتے کے اوپر پتا پھینکتا ہے US یا کچھ اور کرتا ہے. اور ساتھ میں آخر میں آپ کو بتاتا چلوں 28 فروری سے یہ جنگ شروع ہوئی, تقریباً 40 دن رہنے کے بعد بند ہو گئی, اور ایٹ دا ریکویسٹ آف پاکستان. آج فار دا فرسٹ ٹائم اس جنگ کے بعد جو گلف کی 6 اسٹیٹ ہیں جنہوں نے آپس میں ایک پوری گلف GCC بنا رکھی ہے, گلف کوآپریشن کونسل, ایک دوسرے کو کوآپریٹ کرتے ہیں. اور اس میں سعودی عربیہ کو اس کا فادر کہا جاتا ہے, اور اس کے بعد UAE ہے, بحرین ہے, قطر, کویت اور عمان, یہ اس میں ریاستیں آتی ہیں گلف کنٹریز کی. اور آج ان کا اجلاس ہوا ہے, اور انہوں نے پورا اس چیز کو میجر کیا ہے جو کچھ ان کے ساتھ ہوا. ایران نے کیا اٹیک, ظاہر ہے انہوں نے ان کنٹریز کے اوپر کیے, لیکن بیسز تھیں وہ ایئر بیسز اور ادر نیول بیسز آف یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ, جس کے اوپر ایران بالکل کوئی ٹیکنگ نو شیم ان اٹ, اور کہہ رہے کہ آپ نے ان کو اڈے دیے ہوئے ہیں, تو گیٹ ریڈی فار دا اسٹرائک فرام آر سائڈ, کیونکہ یہ ہمارے گھر میں آ کے ہمیں مار رہے ہیں, تو ہم نے بھی تو انہیں مار رہے ہیں, ہم جا کے ان کو امریکہ تو نہیں مارنے لگے, یا اسرائیل کو تو وہ مار ہی رہا ہے ایران. سو امریکہ سے تو بدلہ اسی گلف ریجن میں ہی لیا جائے گا نا, کیونکہ یہاں سے یہ آپریٹ کر رہا ہے. تو آج ان کی بڑی بیٹھک ہوئی ہے, جدہ میں ہوئی ہے, اور MBS جو ہے وہ اس کو چیئر کیا ہے اس بڑی میٹنگ کو. اور ابھی اس کا اعلامیہ آیا نہیں, اعلامیہ میں دیکھیں کیا یہ ایران کو ٹیک آن کرتے ہیں یا اگین پیس کی طرف ایک بڑا سٹیٹمنٹ ایشو کرتے ہیں اور وارن کرتے ہیں امریکہ اور اسرائیل کو کہ دوبارہ سے جنگ نہیں شروع کرنی. دیکھیں اس طرح کی وائس چیز ان سے ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے بائی دا وے, کہ اس طرح کی بات کریں کہ
یہ خطہ امن کی طرف بڑھے اور امریکہ اور اسرائیل کے جو نیفیریس ڈیزائنز ہیں اسپیشلی اسرائیل کے اس کو یہ کنڈیم کریں انسٹیڈ کہ اپنا فوکس صرف ایران کو کر کے اور ان کے ایکشن کو ایک طرح کا انڈورس کریں. ایسا ہونا نہیں چاہیے. دیٹ وڈ بی ویری انفارچونیٹ اگر ان کے اعلامیہ میں ایران کی کنڈیمنیشن ہوئی اور انڈورسمنٹ ہوئی ایران اور انڈورسمنٹ ہوئی یو ایس اور اسرائیل کی. دیٹ وڈ بی ویری انفارچونیٹ. سو لیٹ سی اعلامیہ کیا کہتا ہے. لیکن رائٹ ناؤ دس از دا اسٹوری آف دا ڈے کہ دو کنڈیشن، دو شرائط یا دو پرپوزل دی ہیں ایران نے امریکہ کو کہ اس پہ آپ بات مانتے ہو، ان دو چیزوں پہ آپ مانیں، اناؤنسمنٹ کریں. پہلی اپنا ہرموز کا محاصرہ ختم ہماری سائڈ سے بھی آپ کی سائڈ سے بھی. نمبر 2 سیز فائر پرماننٹ. اس کے بعد آئرن ٹیبل پہ کراس دا ٹیبل بیٹھے اسلام آباد میں اور ایک بگ ایگریمنٹ سائن کریں. سو لیٹس سی کہ یہ چیزیں ہوں گی تو ہم آگے بڑھیں گے. تھینک یو.